تب تو میں ہر ایک لمحہ مثال ہوگا یہ طے ہوا تھا، بچھڑ کے بھی ایک دوسرے کا خیال ہوگا یہ طے ہوا تھا، بچھڑ گئے ہیں تو کیا ہوا کہ یہی تو دستور زندگی ہے، جدائیوں میں نہ قربتوں کا ملال ہوگا یہ طے ہوا تھا، وہی ہوا نہ بدلتے موسم میں تم نے ہم کو بھلا دیا ہے، برت ہونا چاہتوں کو زوال ہوگا یہ طے ہوا تھا، یہ کیا کہ سانسیں اکھڑ گئی ہیں سفر کے آغاز میں ہی، یارو کوئی بھی تکر نہ راستے میں نڈھال ہوگا یہ طے ہوا تھا، محبتوں نے ہر ایک لمحہ وصال ہوگا یہ طے ہوا تھا، بچھڑ